उनके गिरबान में पकड़ा है हमने उनको ये कह दिया है कि हमारे कहे बगैर किसी को कुछ नहीं करना है। हमने लिख के दिया है, वो भी बाखबर है। टॉप पे रहा है मकरान और बिलखुसूस तुरबत। जितने मसाइल हो रहे हैं अब इस दौरान, धरने हुए या कुछ जुलूस ऐसे हुए, हड़ताल आपने कभी किसी सियासी लीडर को देखा है? तो न सियासत है न जमहूरियत है। कातिलों को मुफ्ती शमील रहमतुल्लाह ताला अलैह उनके कातिलों को गिरफ्तार करके, आपको पता है, आपको मालूम है, अभी 4 दिन पहले जो वाक़या, नाखुशगवार तरीन वाक़या जो तुरबत मलिक आबाद की जामे मस्जिद में पेश आया नमाज तरावी पर, वो इंतहाई अफसोसनाक है। और हज़रत मुफ्ती शहीद रहमतुल्लाह ताला अलैह जो मदरसे शहादत सुन्नत के दारुल इफ्ता के और फैसला के क़ज़ावत के उस पर आप फाइज थे, वो उसके ऊपर हमला किया गया और सर पर गोलियां लगी और वो शहीद हो गए सजदे में। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है ये। उस पर ये जो आज हम बैठे हैं, हम इसीलिए आए कि हम हुकूमत से मुतालबा करें और उनके लवाहिकीन को, हज़रत मुफ्ती साहब के लवाहिकीन को ताज़ियतन उनके हमदर्द और उनके लिए दुआ के लिए हम यहाँ पर मदरसा इशाअत तौहीद व सुन्नह में जमा हुए हैं। सारे उलमाए किराम और उलमा दोस्त और तमाम दुकानदार हजरात और हाजी हजरात, जमीयत उलमा इस्लाम के तमाम सीनियर और जो जमीयत उलमा इस्लाम में शामिल हैं, वो सारे जमा हैं। सब ने प्रोग्राम भी किया। उसमें हम सब ने ये मुतालबा किया, सब ने बयानात दिए। मुतालबा यही है कि हुकूमत ने जो कुछ हुआ है यहाँ मलिकाबाद में, हुकूमत कातिलों को बाजियाब करे, कातिलों को मुफ्ती शमील रहमतुल्लाह ताला अलैह उनकी कातिलों को गिरफ्तार करके उनको सज़ा दे दे। यही मुतालबा है हमारे हुकूमत से। अगरचे उम्मीद कम है, हमें तवक्कुआत कम है, क्योंकि अभी इस वक्त सारा मुल्क घिरा हुआ है मुसीबतों में। जैसे हर किसी से पूछ लो आप, कि दुकानदारों से पूछें आप, वो परेशान, अंजुमन ताजरान से पूछें वो परेशान, गरीबों से पूछें वो परेशान, मजदूरों से पूछें वो परेशान, डॉक्टरों से पूछें वो परेशान, मास्टरों से पूछें वो परेशान। गलत हर शख्स, समझा ना, वो परेशान है। जिस तरह मेरे दोस्त ने फरमाया कि बलूचिस्तान में हुकूमत नाम की कोई चीज़ है ही नहीं, समझा ना। तो ये रोना सब रो रहे हैं। अब इसके तदारुक इनका किस तरह हो सकता है, तदारुक इनका किस तरह होगा? इसलिए ये सबका यही बयानी है। तो हमने अपने साथियों को रोके रखा है और ये उनके गिरबान में पकड़ा है हमने उनको ये कह दिया है कि हमारे कहे बगैर किसी को कुछ नहीं करना है। आपको यकीन दिलाता हूँ कि हमारी तरफ से माह मुबारक रमज़ान भी है ना, तो रमज़ान की कोई इहानत नहीं होगी। हमने जिनसे वादा किया है, समझा ना, जिन लोगों से कि भाई माह मुबारक रमज़ान में कोई रमज़ान की तौहीन न करे और हम उनकी तौहीन नहीं करेंगे, उस पर मौलाना अब्दुल गफ़्फ़ार रहमतुल्लाह ताला अलैह, अल्लाह ताला उनकी कब्र पर नूर बरसाए, और मुफ्ती इशाम रहमतुल्लाह ताला अलैह, और हम सब मौजूद थे। कमिश्नर के सामने दस्तखत हमसे लिया गया कि आप इस माह में रवादारी का जज्बा, खुसूसन जबकि ये मसला तुरबत से निकल के आगे गया है। ये इसलिए मैं बता रहा हूँ कि शायद ऐसा ना हो कोई इस सुराख से कोई ये कह दे भाई मैं ये करता हूँ या मैं वो करता हूँ। नहीं, हमने लिख के दिया है। वो भी बाखबर है कि हमें जो है खाना जंगी की तरफ धकेला जा रहा, लेकिन हम खाना जंगी की तरफ नहीं जाएंगे, ना हम जाएंगे ना वो जाएंगे। अच्छा मौलवी साहब, इसमें खाना जंगी का आपने तज़किरा किया, तो इसमें आपको ये अंदाज़ा है कि ये कोई बड़ी साजिश हो रही है?
اور اس سازش کو مطلب آپ کس طرح سے بے نقاب کریں گے کہ آپ اس سازش کے جنگل میں نہیں آئیں؟ دیکھیں میں آپ کو عرض کروں، یہ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کسی کو آپریشن کر کے اس کی بیماری بتا سکتے ہیں کہ کیا ہے، لیکن جب آپ اس درجے تک پہنچے نہیں، آپ کو اتنا پتہ نہیں ہے تو آپ وہ نہیں کریں گے. ہم لیکن اتنا ہے کہ جو حالات ملک میں چل رہے ہیں، ہر جگہ سازشیں ہو رہی ہیں. وہ سازش جس طرح ہم کہتے ہیں وہ سازش ہے، سمجھے نا، کہ وہ قاتل کہیں پکڑا نہیں جاتا، نہ کوئٹے میں پکڑا جاتا ہے. تو یہ کیا ہے؟ یہ سازش ہے، یہ سازشوں کی بنیاد پر چل رہے ہیں ہم. تو یہ سازش ہے، اس لیے سمجھے. باقی کون کر رہا ہے سازش، اس کو جیسے آپ نے فرمایا کہ اس کو بے نقاب کیا جائے، تو بے نقاب، میں نے کہا کہ بے نقاب وہ کرتے جو آپریشن کرے، جس کو پتہ ہو. ہمیں پتہ نہیں کون کر رہا ہے، لیکن ہے سازش ہے. اچھا، اس میں سیاسی آسپیکٹ بھی ہو سکتے ہیں، مطلب جیسے کہ سیاسی مسائل بھی ہو سکتے ہیں. جیسے کہ ایک مقرر نے کہا تھا کہ پیپلز پارٹی کی جب بھی حکومت آتی ہے تو صورتحال اسی طرح ہو جاتی ہے. تو کیا پیپلز پارٹی میں آپ کو عرض کروں، سیاست تو ہے ہی نہیں، جمہوریت ہے ہی نہیں. اب آپ تو سمجھتے ہیں کہ جمہوریت کا ابھی کہاں کتنا رہ گیا؟ جمہوریت کہاں ہے؟ کہاں نظر آتا ہے؟ سمجھا نا. سیاست، اب سیاست تو یہ ہے کہ جتنے سیاسی لیڈران ہیں، دیکھو سیاست تو وہ ہوتا ہے جب کوئی سیاسی آدمی سیاسی مسئلے میں دلچسپی لیتا ہے، کچھ اس میں کرنے کو کرتا ہے. اب جتنے مسائل، اب آپ کو تربت کو لے لے، جتنے مسائل ہو رہے ہیں اب اس دوران، دھرنے ہوئے ہیں یا کچھ جلوس ہوئے ہیں یا جلسے ہوئے ہیں یا ہڑتال ہوئے ہیں، آپ نے کبھی کسی سیاسی لیڈر کو دیکھا ہے؟ تو یہ سیاست نہ سیاست ہے نہ جمہوریت ہے. اچھا، آپ نے مولوی صاحب ایک سوال ہے کہ اگر یہ نہیں ہوا تو کیا وہ آپ معاہدہ توڑ دیں گے جو ڈی سی اور کمشنر کے ساتھ آپ نے کیا؟ اگر حکومت نے مفتی صاحب کے قاتلوں کی گرفتاری میں کوئی عملی اقدام نہیں کیا تو کیا آپ اس معاہدے کو توڑ دیں گے جو آپ نے کمشنر کے ساتھ کیا تھا کہ ہم جھگڑا لڑائی نہیں کریں گے؟ دیکھیں میں آپ کو افسوس کے ساتھ یہ بتا رہا ہوں، بہت افسوس کے ساتھ، کہ اس وقت امن و امان برقرار رکھنا یہ لوگ سمجھتے نہیں ہیں. یہ کم وقت حکومت یہ سمجھتے نہیں، ورنہ ہم علماء کرام، میں کہتا ہوں، میں نے کمشنر صاحب ڈی سی صاحب سے پچھلے مہینے ملاقات کی تھی اس سلسلے میں. ہم نے کہا کہ ٹاپ پہ رہا ہے مکران اور بالخصوص تربت ٹاپ پہ رہا ہے امن امان کی صورت میں. امن امان کی سمجھے نا، تربت جو ہے نا امن و امان کا واحد وہ بہترین وہ پیش کرتا تھا. تو ہم کہتے ہیں کہ کچھ بھی ہو ہم امن و امان کو ہاتھ سے جانے دینے نہیں دیں گے. جہاں ہمارا جو اوپر سے جو ہمارا قائدین ہیں، اب آپ دیکھیں وزیرستان میں کیا کچھ ہو رہا ہے. ہمیں دقت دیا جا رہا، لیکن ہم نے کبھی وہ نہیں، ہم نے کبھی ان کو کچھ حاصل نہیں ہوا. ہم نے کبھی کسی کو نہیں مارا، ہم نے کبھی قانون شکنی نہیں کی، ہم نے در اندازی نہیں کی کہ کبھی بھی، اب بھی نہیں کریں گے. جی سوال ہے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں مفتی صاحب کو نشانہ بنایا گیا، یہ وزیرستان، خوزدار اور بلوچستان کے دیگر علاقوں میں علماء کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، یہ وہی تسلسل ہے یا یہ کوئی الگ سازش ہے؟ دونوں باتیں ہیں، دونوں باتیں ہو سکتی ہیں، ہر جگہ ہو رہا ہے، دونوں باتیں. فیملی کی جانب سے جو بیان دیا گیا تھا اس کی والد صاحب کی طرف سے، آپ اس کی حمایت کرتے یا نہیں؟ جو بیان دیا گیا جی، جو مفتی شمیر صاحب کے جو والد صاحب نے جو بیان دیا تھا جی، اس کی آپ حمایت کرتے یا نہیں؟ میں نے تو ان کا بیان سنا نہیں ہے، ویسے ان کے والد صاحب نے جو بیان دیا ہے. بہرحال وہ دیکھیں، ہم جس حیثیت سے بات کرتے ہیں، ہو سکتا ہے وہ ان کے والدین یا ان کے کوئی رشتہ دار کوئی اس میں بیان دے دے تو وہ غم سے نڈال ہو کے، یا بہرحال وہ ہے. باقی یہ کہ ہم نے ان کا بیان نہیں دیکھا ہے. بلوچستان کی تازہ ترین خبروں سے باخبر رہنے کے لیے گدروشیا پوائنٹ چینل کو یوٹیوب پر سبسکرائب کریں اور فیس بک، انسٹاگرام اور ٹک ٹاک پر فالو کریں تاکہ آپ سے کوئی خبر رہ نہ جائے.